मर्दम खेज सरजमीन जिसने हर शोबे में बड़े बड़े नाम पैदा किए। कोपैमाई भी ऐसा ही एक शोबा है जिसमें पाकिस्तानी कोपैमा कामयाबी के झंडे गाड़ रहे हैं। रवां बरस मौसम सरमा में K2 सर करने की मुहिम के दौरान 5 फरवरी को पाकिस्तानी कोपैमा अली सदपारा और 2 गैर मुल्की कोपैमाओं जॉन स्क्रोनी और पाल्बो मोहर के साथ लापता हो गए थे। 18 फरवरी को कौमी हीरो अली सदपारा की मौत की तस्दीक ने पूरी कौम को सोगवार कर दिया था। गुज़श्ता रोज अली सदपारा समेत तीनों लापता कोपैमाओं की लाशें मिलने की इत्तला ने कौम के गम को ताज़ा किया, तो आज कोपैमाई के मैदान से आने वाली एक और खबर से कौम के चेहरे खिल उठे हैं। ये है आज की हमारी सबसे पहली खबर। दीगर खबरों से भी आपको आगाह करेंगे। मैं हूं इरफान हैदर और आप देख रहे हैं अपडेट 360। पाकिस्तानी कोपैमा शेरोज काशिफ ने सिर्फ 19 साल की उम्र में दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट सर करने के सिर्फ 2 माह बाद दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी K2 सर करके वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया। शेरोज काशिफ दुनिया की 2 बुलंद तरीन चोटियां सर करने वाले कम उम्र तरीन पाकिस्तानी कोपैमा बन गए। शेरोज काशिफ ने आज सुबह 8:10 पर K2 सर करके महज 2 माह के अरसे में दुनिया की 2 बुलंद तरीन चोटियां सर करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया है। वाज़ेह है कि शेरोज काशिफ को 17 साल की उम्र में 8,047 मीटर बुलंदी की हामिल पाकिस्तान की चौथी बुलंद तरीन चोटी ब्रॉड पैक सर करने वाले कम उम्र तरीन कोपैमा का एजाज भी हासिल है। शेरोज काशिफ को कोपैमाई का शौक 11 साल की उम्र में वालिद के साथ ऑफिस ट्रिप के दौरान हुआ था, जिसके बाद उन्होंने सबसे पहले 3,885 मीटर बुलंद मक्कड़ पैक सर की थी। शेरोज काशिफ ने 4,080 मीटर बुलंद मूसा का मुसल्ला, 4,600 मीटर बुलंद चैम्बर पैक, 6,050 मीटर बुलंद मेकिंग सर, 5,585 मीटर बुलंद गोंदू गोरवाला पास, 5,800 मीटर बुलंद खुर्दोपन पास और 6,050 मीटर बुलंद कोहसार कुंज को भी सर कर रखा है। कायदे-ए-आवाम यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी नवाब शाह के वाइस चांसलर और साबिक प्रोजेक्ट डायरेक्टर प्रोफेसर सलीम रजा समो की करोड़ों रुपए की करप्शन सामने आ गई। हायर एजुकेशन कमीशन की जानिब से 2005 में सेंट्रलाइज्ड लेबोरेटरी की तामीर के लिए जारी करदा 3.5 करोड़ खर्च हो गए, लेकिन लेबोरेटरी की एक ईंट भी नहीं रखी गई। एंटी करप्शन और FIA ने जांच शुरू कर दी है। हायर एजुकेशन कमीशन के फराहम करदा फंड से सेंट्रलाइज्ड लेबोरेटरी की तामीर 2008 तक मुकम्मल होना थी। HEC ने टीम ने कायदे-ए-आवाम यूनिवर्सिटी के दौरे के दौरान अपने फंड से जारी मंसूबों का दौरा कराने का मुतालबा किया, तो वाइस चांसलर की करप्शन का भांडा फूट गया। यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने तमाम मंसूबे मुकम्मल होने का बहाना बनाकर जान छुड़ाने की कोशिश की। HEC की टीम ने सेंट्रलाइज्ड लेबोरेटरी दिखाने का मुतालबा किया, तो यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने इनकार कर दिया। FIA ने मामले की जांच शुरू करते हुए यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रार को खत लिखकर रिपोर्ट तलब कर ली। यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर आसिफ अली मेमन ने एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट शहीद बेनज़ीराबाद को सेंट्रलाइज्ड लेबोरेटरी के फंड्स में करप्शन के खिलाफ दरख्वास्त दी है और एंटी करप्शन ने ACC1 कराची सिंध से बाज़ाब्ता जांच करने के लिए इजाज़त तलब कर ली है। पाकिस्तानी अदाकारा मॉडल सोनिया हुसैन फिर मोहब्बत में मुब्तला हो गई। सोशल मीडिया पर अपनी शादी की तारीख भी दे दी। अदाकारा ने इंस्टाग्राम पोस्ट में शानदार अल्फाज का चुनाव करते हुए एक तहरीर शेयर की। सोनिया हुसैन ने अपनी तस्वीर के साथ लिखा कि अक्लमंद कहते हैं कि सिर्फ बेवकूफ़ लोग ही मोहब्बत में मुब्तला होते हैं, लेकिन मैं खुद को तुमसे मोहब्बत करने से रोक नहीं पा रही। सोशल मीडिया सारिफीन का ख्याल है कि सोनिया हुसैन को उनका नया जीवन साथी मिल गया है और ये पोस्ट इसी से मुताल्लिक है। सोनिया हुसैन ने गुज़श्ता रोज इंस्टाग्राम पर मद्दाहों के साथ सवाल जवाब का एक सेशन भी रखा। एक मद्दाह ने सोनिया हुसैन से पूछा कि वो शादी कब करेंगी, जिस पर अदाकारा ने कहा कि जनवरी 2023 में वो शादी कर लेंगी। एक और मद्दाह ने अदाकारा से सवाल किया कि जिससे आप 2023 में शादी करेंगी, क्या वो भी कोई अदाकार है? सोनिया हुसैन ने सवाल के जवाब में लिखा, खुदा ना करे। वाज़ेह है कि सोनिया हुसैन की पहली शादी 2014 में पाकिस्तानी मॉडल वासिफ मोहम्मद के साथ हुई थी, जो कि नाकामी से दोचार हो गई थी। कराची में सरकारी कोरोना वैक्सीन फरोख्त करने के स्कैंडल में मजीद इंकशाफात सामने आ गए। मुफ्त कोरोना वैक्सीन की फरोख्त में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अफसर शर्की का अमला मुलविस निकला। गिरफ्तार मुलजिमान ने करप्ट सरकारी मुलाजमीन की निशानदेही कर दी। पुलिस ने सरकारी मुलाजमीन को शामिल तफ्तीश करने का फैसला कर लिया।
کراچی پولیس نے 25 جولائی کو گرفتار ہونے والے ملزمان میجر ریٹائرڈ امان اللہ اور محمد علی کی نشاندہی پر ڈیفنس فیز 2 میں ہیلتھ سروسز فراہم کرنے والی نجی کمپنی سلطان مدد پرائیویٹ لمیٹڈ پر چھاپا مارا اور سائنو فارم، کینسائنو اور سائنو ویک ویکسین کی 513 خالی شیشیاں برآمد کر لی۔ تفتیشی حکام کا دعویٰ ہے کہ ملزمان سے 60 افراد کو لگائی گئی فائزر ویکسین کی دستاویزات بھی مل گئی ہیں، جنہیں کیس پراپرٹی بنا لیا گیا ہے۔ تفتیشی حکام دعویٰ کرتے ہیں کہ ملزمان کو کرونا ویکسین ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس شرکی کے دفتر سے فراہم کی جا رہی تھی اور ملزموں نے سرکاری کرونا ویکسین فراہم کرنے والے 3 افراد کے نام بھی بتا دیے ہیں۔ تفتیش میں سامنے آیا کہ ملزمان کی کمپنی 2018 سے کام کر رہی ہے، جبکہ ملزمان رواں سال اپریل سے کرونا ویکسین کی غیر قانونی فروخت کے ذریعے پیسہ بنا رہے تھے۔ محکمہ صحت سندھ نے بھی معاملے کے شفاف تحقیقات کے لیے ایمرجنسی آپریشن سینٹر کے کوآرڈینیٹر فیاض حسین عباسی کی سربراہی میں 5 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے، جو 1 ہفتے میں رپورٹ جمع کرائے گی۔ عدالت نے گرفتار ملزموں کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ بھارتی شاعر اور ادیب جاوید اختر نے بھارتی مسلمانوں کو غیر بھارتی ثابت کرنے والوں کو آئینہ دکھا دیا۔ متعصب اور انتہا پسند بھارتی ہاتھ دھو کر ان کے پیچھے پڑ گئے۔ جاوید اختر نے اپنے ٹویٹر پیغام میں لکھا کہ سابق امریکی صدر باراک اوباما کے والد کا تعلق کینیا سے تھا۔ ان کی پھوپھی آج بھی کینیا میں رہائش پذیر ہیں، لیکن اوباما امریکہ میں پیدا ہوئے، اس لیے انہیں صدارتی الیکشن میں حصہ لینے کا حق دیا گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ شہنشاہ شاہجہاں مغلوں کی 5ویں نسل سے تھا۔ اس کی دادی اور والدہ راجپوت تھیں، لیکن اسے آج بھی غیر ملکی کہا جاتا ہے۔ جاوید اختر کا کڑوا سچ انتہا پسندوں کو ایک آنکھ نہ بھایا۔ اکثریت نے جاوید اختر کی بات کو مذاق بنایا۔ ایک صارف نے تو انہیں امریکہ جانے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ آپ بھی امریکہ چلے جائیں تو فرحان اختر امریکی صدر بن جائے گا۔ بیشتر صارفین نے مغل شہنشاہ پر ہندوستان میں درجنوں مندر ڈھانے کا الزام عائد کرتے ہوئے انہیں حملہ آور اور قابض قرار دیا۔ جاوید اختر نے شاہجہاں پر تنقید کا جواب دیتے ہوئے مزید لکھا کہ شاہجہاں کی دادی ہرکھا بائی اور والدہ جگت گواسن تھیں، جو کبھی مسلمان نہیں ہوئیں اور مرنے کے بعد ان کی چتائیں جلائی گئیں۔ جگت گواسن کی چھاتری آج بھی الہ آباد کے قریب موجود ہے، جہاں ان کی چتا جلائی گئی تھی۔ جاوید اختر کے مطابق شاہجہاں نے اپنی والدہ کی چتا کو خود آگ لگائی تھی۔ جاوید اختر کی یہ وضاحت بھی انتہا پسند بھارتیوں کا غصہ ٹھنڈا نہ کر سکی اور وہ جاوید اختر کو ٹرولنگ کا نشانہ بناتے رہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا۔ سوشل میڈیا ویب سائٹ ٹویٹر پر عمران خان کے مداحوں کی تعداد 1 کروڑ 40 لاکھ تک جا پہنچی۔ وزیر اعظم عمران خان کا تمام افراد کو انفالو کرنے کا اقدام بھی ان کی مقبولیت میں کوئی کمی نہیں لایا۔ سینیٹر فیصل جاوید نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ ٹویٹر پر وزیر اعظم عمران خان کے مداحوں کی تعداد 1 کروڑ 40 لاکھ تک جا پہنچی ہے، جس کے بعد وہ سوشل میڈیا پر مقبول ترین پاکستانی سیاستدان بن گئے ہیں۔ سینیٹر فیصل جاوید نے دعویٰ کیا کہ وزیر اعظم عمران خان پاکستانی نہیں، دنیا بھر کے مقبول عالمی رہنماؤں میں شامل ہیں۔ واضح رہے کہ گزشتہ دسمبر میں عمران خان نے ٹویٹر پر اپنی سابقہ اہلیہ جمائمہ خان سمیت تمام افراد کو انفالو کر دیا تھا۔ معاشی میدان سے ایک کے بعد ایک اچھی خبر آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد نے خوشخبری سنائی ہے کہ ملک کی آئی ٹی برآمدات $2 ارب سے تجاوز کر گئی۔ انہوں نے آئی ٹی ایکسپورٹرز کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ بالآخر ہم نے وہ ہدف حاصل کر لیا ہے جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ عبدالرزاق داؤد نے ٹویٹر پر جاری پیغام میں لکھا کہ مالی سال 2020-21 میں ہماری آئی ٹی برآمدات 47.4% اضافے سے $2 ارب 12 کروڑ سے تجاوز کر گئی ہیں، جبکہ مالی سال 2019-20 میں یہ برآمدات $1 ارب 44 کروڑ تھیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی ایکسپورٹرز کا کہنا ہے کہ پاکستان کے آئی ٹی سیکٹر میں $10 ارب تک برآمدات کرنے کی صلاحیت موجود ہے اور آنے والے وقت میں اس میں مزید اضافے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اگر حکومت ٹیکسز میں چھوٹ سمیت دیگر سہولتیں بھی فراہم کرے تو ہم اپنی برآمدات کو مزید بہتر کر سکتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کی 25 سال بعد جنوبی وزیرستان میں کامیاب انٹری۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے مکین میں جمعیت علماء اسلام فے کے زیر اہتمام پیغام امن کانفرنس کا انعقاد، جلسے میں لاکھوں افراد نے شرکت کی۔ مولانا فضل الرحمان نے کشمیر میں ریفرینڈم کرانے کے اعلان پر وزیر اعظم عمران خان کو کشمیر فروش قرار دے دیا۔ مولانا نے پشتون تحفظ موومنٹ اور ANP پر بھی داغ کر نشانے لگائے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ قبائلی علاقوں میں کچھ قوم پرست جماعتیں نوجوانوں کو اسلام سے دور کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔
لیکن وہ ان کا بھرپور مقابلہ کریں گے۔ سیاسی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ لگتا ہے کہ حکومت کو ریلیف فراہم کرنے اور مولانا کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے انہیں وزیرستان کی راہ دکھائی گئی ہے۔ جنوبی وزیرستان میں JUI کی ری لانچنگ کو PTM کا اثر و رسوخ ختم کرنے کی کوشش بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی اور JUI فیصلہ ساز اداروں سے اپنا حصہ بقدر جثہ لینے میں کامیاب ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کا سابقہ قبائلی علاقوں میں متحرک ہونا اور پیپلز پارٹی کو کشمیر میں غیر معمولی سیٹیں ملنا مسلم لیگ نون کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ شہباز شریف سمیت مصالحت کے خواہشمند لیگی رہنماؤں کو سوچنا ہوگا کہ نواز شریف اور مریم نواز کا غیر لچکدار اور اداروں سے تصادم کا رویہ مسلم لیگ نون کو سیاسی میدان میں تنہائی کا شکار نہ کر دے۔ اپڈیٹ 360 میں آج اتنا ہی۔ مزید خبریں پڑھنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ news360.tv۔